کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ان اللہ نظر فی قلوب العباد فوجد قلب محمد خیر قلوب العباد. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ تبارک و تعالی نے بندوں کے دلوں کو ٹٹولا, دنیا کے سارے بندوں کے دلوں کو اللہ نے ٹٹولا, جانچا پرکھا, اس میں سب سے بہترین دل پایا کس کا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. فاستفاہ لنفسہ وابتعثہ برسالتہ, تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لیے اور اپنی رسالت کے لیے منتخب کر لیا, چن لیا. اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے سارے انسانوں کے دلوں کو ٹٹولا تو سب سے بہترین دل صحابہ کرام کا پایا, اور اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت کے لیے, دوستی کے لیے چن لیا, منتخب کر لیا.